بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین اکرام, ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں, اور آج کی اس مجلس میں ہچکی کا ایک بہترین نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اس سے پہلے بھی ایک نشست میں ہم نے ہچکی کا علاج بیان کیا تھا. آج ایک اور نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. آپ نے کرنا یہ ہے کہ گودا کنوار گندل لے کر اس میں سے 40 ملی لیٹر رس نکال لینا ہے. سونٹ لے کر اس کو گھریلو گرائنڈر میں پیس کر صفوف تیار کریں. 3 گرام صفوف اس 40 ملی لیٹر رس میں ڈال لیں. پھر اسی طرح شہد خالص لے لیں اور 20 ملی لیٹر شہد اس میں ڈال کر اچھی طرح مکس کریں. تینوں کو اچھی طرح ملا کر مریض کو دے دیں. انشاءاللہ فوری اثر ہوگا اور اس مرض سے فوری نجات مل جائے گا. ناظرین کرام, اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو آپ لائک ضرور کریں, شیئر بھی کرتے رہا کریں تاکہ دوسرے لوگوں تک یہ ویڈیوز پہنچیں, اور اگر کسی کو ضرورت ہو تو وہ اس سے فائدہ اٹھا کر اس دکھ اور درد سے جس میں وہ مبتلا ہے اس سے شفا حاصل کر لے. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز فوری طور پر ملتی رہیں. اگر آپ قابل وضاحت امور کے لیے ہم سے مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو کلینک اوقات کے دوران بذریعہ فون یا واٹس ایپ ہمیں فری کال کر کے مشورہ کر سکتے ہیں. ہمارے نمبرز ہیں 0336-8650-439, اور ہمارا دوسرا نمبر ہے 001-306-716-6847. ناظرین اکرام, اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.